گزشتہ سال چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان نے جس انداز سے پہلا میچ ہارنے کے بعد کم بیک کیا تھا اس نے دنیا بھر کے کرکٹ ماہرین اور مداحوں کو حیران کر دیا تھا۔ کوئی یقین نہیں کر سکتا تھا کہ ٹورنامنٹ کا پہلا ہی میچ روایتی حریف سے بری طرح ہارنے کے بعد سرفراز 11 اپنے حواسوں پر قابو پاتے ہوئے ایک ایک کر کے تمام ٹیموں کو زیر کرتی چلی جائے گی۔ اس ٹورنامنٹ کے بعد سے پاکستان کے بارے میں عالمی سطح پر یہی تاثر پایا جا رہا ہے کہ اس ٹیم کا کوئی بھروسہ نہیں، کبھی زمین پر تو کبھی آسمان پر۔ انگلینڈ میں آج کل بھارت اور انگلینڈ کے مقابلے جاری ہیں۔ دوسرے ون ڈے کے دوران کمنٹیٹر نے ایک موقع پر کہا کہ ہم ان دونوں ٹیموں کو اگلے سال عالمی کپ کے فائنل میں ایک دوسرے کے مد مقابل کھیلتا دیکھ سکتے ہیں، جس پر سابق انگلش کپتان اور کمنٹیٹر ناصر حسین نے کہا کہ چکنا رہیے، ایسا نہ ہو کہ پاکستان چپکے سے آئے اور عالمی کپ اٹھا کر لے جائے۔ اس دلچسپ مکالمے کے بعد سوشل میڈیا پر بحث جاری ہے کہ پاکستان ٹیم چیمپئنز ٹرافی کی طرح ورلڈ کپ بھی جیت پائے گی یا نہیں۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دا ویڈیو۔